السلام علیکم. کیا حال ہے پیارے بچوں؟ ٹھیک الحمدللہ. آپ کیسے ہیں؟ میں بھی ٹھیک ہوں الحمدللہ. آج ہم آئے ہیں کوئٹا پہلی دفعہ. ارے واہ کیا بات. بہت اچھا لگ رہا ہے. بہت اچھا لگا ہے. ابو بکر کیا حال ہے؟ ٹھیک الحمدللہ. ٹھیک ہیں آپ؟ جی. اور احمد آپ کیسے ہو؟ لیکن عمر کہاں ہے؟ عمر پتہ نہیں وہ عمر نہیں آیا. ارے یار عمر کو کیوں نہیں لیا؟ وہ گھر میں. وہ گھر میں؟ ہاں یہ اس کا ہم شکل ہے عمر کا. آپ اس کے ہم شکل ہو؟ آج ہم آئے ہیں کوئٹہ پہلی دفعہ اور بڑا اچھا لگ رہا ہے. عمر کی ہم شکل کو ہم لائے ہیں اور ہم نے سوچا تھوڑی دیر ہم لائیو آتے ہیں اور اپنے پیارے پیارے احمد کے فینز اور ان بچوں کے فینز سے ہم باتیں کریں. کیوں؟ مجھے بھی ان کے کمنٹ سن کر تھوڑی شانتی ملتی ہے اور بہت اچھا لگتا ہے. اچھا لگتا ہے بہت, کیونکہ میرے پیارے فینز وہ کرتے ہیں. ہاں دعائیں کرتے ہیں آپ کے لیے. حسن سلور پلے بٹن اور گولڈ پلے بٹن ملے تھے. حسن احمد کہتے ہیں کیسے ہو میرے دوست. اور فیضہ خان السلام علیکم فرام بحرین. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. گرپریت کور کہتی ہیں سو کیوٹ لو فرام انڈیا. فوزیہ حسینی کہتے ہیں سو کیوٹ. اور سعدیہ انصاری ہیلو. اور دوسری ہیں کیرون نساء سہانا. اور صبور کہتے ہیں لو فرام سندھ خیر پور. تھینک یو کفیل صدیقی. یاسمین بابا السلام علیکم میرے. السلام علیکم پیارے بچوں. وعلیکم السلام. اور کس نے کیا بولا؟ بینا شہزاد کہتے ہیں. بینا شہزاد ماشاءاللہ بہت بیوٹیفل بچے ہیں. کہتی ہے اس کو چھوڑ کے نا باقی سب پیارے ہیں. تھینک یو. یہ اس کا عام شکل ہے. ہائی چلڈرن وی لو یو ویری مچ. نسیم احمد کہتی ہیں وہ کہتی ہیں ہائی چلڈرن وی لو یو سو مچ. تھینک یو. افروزہ اختر وچ کلاس دے آر ریڈنگ؟ تھری کلاس لے گروپ اور کے جی. اور اس کے علاوہ بھونا شرما کہتی ہیں کیوٹ پائز آر بیک. تھینک یو. اور اس کے علاوہ انیشا رانا کہتی ہیں ہاؤ کیوٹ لو فرام نیپال. تھینک یو. اچھا سائمہ سویل آل بیوٹیفل لو فرام بنگلہ دیش. تھینک یو سو مچ. اللہ بلیس یو آل. لو فرام کشمیر انڈیا. تھینک یو سو مچ. لو یو احمد اینڈ عمر. تھینک یو. تھینک یو. ویڈیو کو شیئر ضرور کریں. اور نہیں ابھی تو ہم بات باتیں کریں یا ختم کریں؟ باتیں کریں. تو ایسے کرو نا, ایک کام کرو, آپ جتنے بھی دیکھ رہے ہیں ویڈیو کو شیئر ضرور کریں اور اچھی اچھی کامنٹس جیسے آپ ہمیشہ کرتے ہیں اسی طرح ہمیں کامنٹس کریں, دعاؤں میں یاد رکھیں. اور ابھی آپ لوگوں کے لیے جو ہے عمر ایک اچھی سی پوئم بھی سنائے گا, وہ والی ایلیفینٹ سو بگ. ہاں آ جاؤ, ہاتھوں سے اشارے بھی کرو نا. سو بگ. ہاں سو بگ. ہاں سو فیٹ. او مائی گڈنس واٹ اے لانگ نوز. اب آگے اب دوبارہ. اچھا عمر سنائے گا. عمر عمر ہاؤ مچ سناؤ. کیا سو بگ؟ سو بگ سو فیٹ. او مائی گڈنس واٹ اے لانگ نوز. دیکھو بچو ہاتھی آیا ساتھ میں اپنا بچہ لایا, چھوٹے چھوٹے آنکھوں والا بڑے بڑے کانوں والا, سورج پانی پیتا ہے چڑیا گھر میں رہتا ہے. اور عمر بھی اس کے ساتھ رہتا ہے. ہاں عمر کو یہ کھا لیتا ہے. اور یہ اس کا جڑوا بھائی ہے. پرواز کہتی ہے اچھا بلی. عمر آپ کو پیٹ میں کیا پسند ہے؟ بلی. اور آپ لوگ کراچی میں ہیں؟ نہیں ہم لوگ کوئٹہ آ گئے.
और अहमद आपको क्या पसंद है पेट में? रैबिट। वीडियो को शेयर जरूर करें और हमारे पेज को लाइक भी करें। टपल इतनी जल्दी खत्म। क्या बाय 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 बाय। चलो हम दोबारा लाइव आएंगे। फाजिल नजीर आप बोलो हाय फाजिल नजीर। हाय फाजिल नजीर। और लव फ्रॉम जम्मू एंड कश्मीर, लव यू। नबीला तौफीक कहती हैं आई लव ऑल किड्स। मानूर खान वेरी नाइस। अस्सलाम वालेकुम माय डियर फ्रेंड्स। वालेकुम सलाम असद भाई। और माहीन बट कहती है माशाल्लाह बहुत क्यूट हैं और आप क्वेटा में हैं, क्वेटा मेरी सिटी, आई लव क्वेटा। बहुत सी यादें हैं क्वेटा की, थैंक यू सो मच अहमद एंड योर कंपनी। सादिया, सादिया कहती हैं उमर से तो अभी वो भी पूछे ना वो आउट कैसे होता है, छक्का कैसे होता है। वो इसको आता है, ये छक्का है, आउट कैसे होता है? आउट कैसे होता है? आउट, आउट, आउट। ये आउट हो गया। चलें हम फिर इंशाल्लाह लाइव आते हैं, अभी थोड़ा सा हम लोग खेलें। खेले। चलो तो फिर अभी सबको अल्लाह हाफिज करो और हम नेक्स्ट टाइम अच्छे से लाइव आएंगे।